بس ٹھیک، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. احباب گرامی، خواتین و حضرات، قرآن حکیم کی سورہ منافقون کی میں نے ایک آیہ کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ ساری عزت اللہ تعالیٰ کی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، اور عزت اہل ایمان کی ہے، لیکن منافقوں کو اس کا علم نہیں. چونکہ ہمارے ہاں آج کل ایک غلط تصور ہمارے ذہنوں میں بیٹھ گیا ہوا ہے، زمانہ کے حالات کے مطابق ہم سمجھتے ہیں کہ عزت انسان کی دولت سے ہے، عزت انسان کی پیسے سے ہے، عزت انسان کی عہدے سے ہے، عزت انسان کی اقتدار سے ہے، عزت انسان کی بڑے مکان سے ہے، بڑی رہائش گاہ سے ہے. یہ ہمارا تصور جو ہے اس کی قرآن حکیم نفی کرتا ہے. پہلے جن لوگوں کو یہ بات مشکل سمجھ میں آتی تھی، آدمی کہتا تھا کیسے ہو سکتا ہے جی، عزت تو واقعی پیسے سے ہے، پیسے والا بڑی عزت والا شمار ہوتا ہے، عہدے والا، اقتدار والا. آپ مجھے بتائیں، صبح شام پاکستان کے لوگوں کو تو یہ بات بڑی سمجھ آ رہی ہے، روز کہتے ہیں استغفر اللہ، اللہ بچائے ایسی عزت سے، ایسے ہی کہتے ہیں نا. جو زبان سے نہیں بھی کہتے، دل سے سارے یہی سمجھتے ہیں. وہ ایک زمانے میں میں نے ایک شعر سنایا تھا کہ وہ جا کے اپنے دلوں میں کیا کہتے ہیں، جو بظاہر اقتدار میں لوگ ہوتے ہیں ان کے جو ساتھی قریبی دوست، یہ اس کا مائک ٹھیک کرے، گونج زیادہ ہو رہی ہے نا. کدھر ہے قاری صاحب؟ قاری صاحب اس میں بہت زیادہ گونج ہو رہی ہے. تو کسی نے کہا تھا کہ تجھے، وہ دل سے کہہ رہے ہوتے ہیں جو ساتھی بھی ہوتے ہیں، تجھے ذلیل سمجھتے ہیں سب رفیق تیرے، تجھے ذلیل سمجھتے ہیں سب رفیق تیرے، وہی ہے دل میں ان کے جو میری زبان پر ہے. ہمارے جیسے ملنگ درویش جو ہیں، آج صبح جب میں پروگرام کر رہا تھا صبح صبح نور، تو وہ پروفیسر ڈاکٹر معین نظامی نے کہا جی کہ وہ بات کہنی جو ہے وہ بڑی مشکل ہوتی ہے. میں نے کہا نہیں، کوئی مشکل نہیں ہوتی، اگر اللہ اور رسول سامنے ہوں اور آدمی سمجھے کہ عزت یا اللہ دے سکتا ہے یا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے سکتے ہیں، تو پھر میں نے کہا ہم تو ڈٹ کے جو بات کہتے تھے وہ کہتے ہیں اور انشاءاللہ کہتے رہیں گے، اور اللہ نے اسی کے صدقے ہمیں عزت عطا کی. تو آج میں نے بہت سوچا کہ جو ہمارے ملک کے حالات ہیں ان میں لوگوں کو سمجھانے کی بڑی ضرورت ہے، چاہے اقتدار میں ہیں یا چاہے اقتدار میں نہیں. پہلے لوگ اپنا تعلق جوڑتے تھے، تصویریں اترواتے تھے، وہ جو ہوتی ہیں کیا ہوتا ہے جو ہے سیلفیاں، یہ نئی نئی باتیں لکھ رہے ہیں، سیلفیاں جو ہے وہ بناتے تھے کہ میری فلاں کے ساتھ تصویر ہے. اب جنہوں نے بنوائی ہوئی تھی وہ بھی چھپتے پھرتے کہ جی فلاں کے ساتھ ہماری تصویر نہ آ جائے. اور ابھی اور جو جو تصویریں بنیں گی، جن جن کی ہوں گی، جب آسمان سے ابابیل آئیں گے تو سب ابابیل جو ہیں ان کے پاس سارے کی فہرست ہے. آپ حیران ہوں گے کہ جب ابرہ کا لشکر آیا نا، تو اوپر سے کعبۃ اللہ کو ڈھانے کے لیے ابرہ آیا تھا، تو جو ابابیل تھے ان کی چونچوں میں باقاعدہ نام بھی درج تھے ان بندوں کے جن کے اوپر وہ گرنی تھی. یعنی یہ نہیں ہوا کہ وہ جو ابابیل تھی وہ گرنی تھی ہرنام سنگھ کے اوپر اور گر گئی رام لال کے اوپر، نہیں، جس کا جو نام تھا کافر کا اسی کی وہ چونچ میں اس کا نام بھی موجود تھا.
تو وہ ابابیل جو ہیں وہ بہت اس معاملے میں سمجھدار ہیں, اور میں نے یہ کہا تھا کہ پہلی بٹالین ابھی آئی ہے, باقی ساری بٹالینز باقی ہیں. اللہ کا نظام ہے, اللہ تعالیٰ سے جو آدمی بغاوت کرے گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کرے گا, وہ پھر کیسے بچ سکے, سوال نہیں پیدا ہوتا. آدمی دھوکہ دیتا ہے اپنے آپ. مجھے کل سے بڑی تکلیف ہے. سچی بات یہ ہے کہ کل ایک خاتون جو ہے ہمارے ملک کی, آپ اس کو جانتے ہیں, اس نے ٹیلی ویژن پہ آ کے, پہلے وہ پاکستان کو گالیاں دیتی ہے, پاکستان کے خلاف, اسلام کے خلاف باتیں کرتی, کل اس نے فوج کے بارے میں وہ غلیظ باتیں کی ہیں. یعنی بد نصیبی دیکھیے کہ اللہ کا عذاب نازل ہوا ہوا ہے اور لوگوں کو سمجھ نہیں اس بات کی آ رہی, وہ پھر مدد کن کی لے رہے ہیں جو اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمن ہیں. جب ان کی مدد لوگ ہے تو اللہ کی نصرت رک چکی ہے, یہ عذاب کی ہوا چل پڑی ہے. میں نے آپ کو ایک واقعہ عرض کیا تھا, اور یہ میں نے اپنے ایک مضمون میں آج سے کوئی 2-3 سال پہلے لکھا تھا. میری کتاب جو ہے کیفے صاحب, اس میں وہ واقعہ موجود ہے. اپنے گھر تو میں نے درس میں سنایا تھا. خوارزم شاہ جو تھے بادشاہ تھا, کسی نے اسے بتایا کہ حضرت نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں ان کا ایک مرید ہے مجد الدین, اللہ کا ولی, بڑا نیک آدمی تھا. تو حکمرانوں کے جب برے دن آتے ہیں تو پھر وہ اللہ والوں کو سزائیں دیتے ہیں, اللہ والوں کو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عاشق ہوتے ہیں ان کو پھر پھانسیاں دیتے ہیں. ان کو اس وقت سمجھ نہیں آتی, غرور کبر عقل بند ہو گئی ہوتی ہے, دولت کا نشہ ہوتا ہے, اقتدار کا نشہ. سب سے دنیا میں برا نشہ شراب کا نہیں ہے, افیم کا نہیں ہے, جوئے کا نہیں ہے, حسن کا نہیں ہے, دولت کا نہیں ہے, اقتدار کا نشہ سب سے برا. آدمی اندھا ہو جاتا ہے اقتدار میں. دیکھے نا فرعون, ایسے ہی خدائی کا دعویٰ کر دیا اس نے, کتنے نمرود نے خدائی کا دعویٰ کر دیا. لوگ اکبر جو تھا, اکبر اعظم یہاں کا جو تھا شہنشاہ جلال الدین اکبر, اس نے بھی دو دعویٰ خدائی کا کر دیا ہوا تھا. اپنے آپ کو شہنشاہ اکبر جلال الدین اکبر ذل الہی اپنے آپ کو کہتا تھا, اور یہاں تک تھا کہ وہ ایک آدھ دفعہ ڈر گیا. جلال الدین اکبر ڈرا تھوڑا بہت, تو جو اس کے حواری تھے نا, مرواتے وہی ہیں جو جس کو ہم اپنی زبان میں چمچے کہتے ہیں, انہوں نے کہا جناب آپ تو مجدد کا دعویٰ نہیں, آپ نبوت کا دعویٰ کریں. تو وہ ایک دفعہ اکبر آ گیا, مسجد کے اندر آ گیا جمعہ پڑھنے کے لیے, اور اس نے خطیب صاحب کو کہا میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, اور خیال اس کا یہ تھا کہ وہ نبوت کا دعویٰ کر دیتا. رب کے قربان جائیں, جب کھڑا ہوا تو زبان نے ساتھ ہی نہیں دیا, ادھر ہی زبان بند ہو گئی, بول نہیں سکا, اقتدار کا یہ نشہ ہو. تو خوارزم شاہ نے مجد الدین رحمۃ اللہ علیہ کو پھانسی دے دی. لوگوں نے کہا جی یہ بڑا پاپولر ہو رہا ہے لوگوں میں, یہ بڑی سازشیں کرتا ہے. تو مجد الدین کو خوارزم شاہ نے پھانسی دے دی. یہ حضرت نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے, اور نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے اللہ کے ولی تھے, ان کے بارے میں صرف میں ایک واقعہ آپ کے ایمان کو جلا دینے کے لیے, آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا یہ بات سن کے. نجم الدین کبریٰ کو اللہ تعالیٰ نے وہ قوت اور طاقت دی ہوئی تھی. ڈاکٹر شاید کدھر غائب ہو گیا, ابھی نظر آیا تھا. اچھا ادھر, یہ ڈاکٹر صاحب کو اس لیے سنانا چاہتا ہوں, یہ کئی حلقوں میں جاتے ہیں نا, تو پھر یہ باتیں آگے جانی چاہیے. پتہ نہیں اللہ کس وقت رائے دے رہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ بادشاہوں کے بڑے قریب جایا کرتے تھے, آج بھی ان پہ پروگرام کیا ہے. بڑی شان و شوکت, اعلیٰ گھوڑا رکھتے تھے. اس زمانے میں جو لباس اور گھوڑا تھا وہ 15 لاکھ روپے کا ہوتا تھا, یعنی ایسی سواری امام غزالی لیتے. تو چھوٹا بھائی جو تھا احمد غزالی, ایک دن سامنے بیٹھا ہوا, کہنے لگا بھائی چھری تیز کرتے رہتے ہو پتھر کے اوپر, تو چھری کو ابھی چلایا تو نہیں تم نے. چھری چلانے سے مطلب یہ, تم باتیں تو بڑی کرتے ہو, اپنے اوپر بھی کبھی اس کو آزمایا کہ نہیں آیا؟ تو چھوڑ دیا سب کچھ. پھر اس وقت کے بادشاہ نے, اس وقت کے بادشاہ کا جو وزیر تھا سینئر, اس نے پھر جا کے جب وہ ان کی حالت دیکھی تو وہ کانپ گیا تھا. انوشیروان اس کا نام تھا. اس نے کہا کہ میں نے تو وہ غزالی دیکھا ہوا تھا جو 15 لاکھ کا لباس پہنتا تھا, یہ پھٹا ہوا کمبل اور ایک ہاتھ میں پیالہ پانی کا اور ایک ہاتھ میں چھڑی اور مسلح, بس
سب کچھ چھوڑ دیا. چانسلر تھے یونیورسٹی کے, بغداد یونیورسٹی. جب اللہ ہدایت دیتا ہے, سمجھ آتی ہے کہ یہ تو سارا جو تھا یہ جھوٹ کی نگری تھی, یہ اقتدار جو ہے یہ تو سارا دھوپ چاؤں کا کھیل ہے, تو سب جھوٹ نگری ہے. لوگ سمجھتے نہیں. احتیاط اہل محبت کے اسی شہر کے لوگ, احتیاط اہل محبت کے اسی شہر کے لوگ. پابا گل آتے ہیں, پابا زمین جاتے ہیں, آتے ایک ایک بڑھ کے آگے, وہ ہار ڈال رہے ہوتے ہیں, پھول کی پتیاں پھینک رہے ہوتے ہیں, اگلے دن پتہ چلتا ہے جی وہ تخت سے اتر گئے, تختہ ہو گیا ہے جی. جب تختہ ہو گیا تو پھر وہ بندے جو ہوتے ہیں وہ ہار ڈالنے والے, وہ کہتے ہیں چھوڑے دفع کریں جی, ہمارا اس سے کیا تعلق ہے, ہمارا تو اس سے کوئی تعلق واسطہ ہی. بہادر شاہ ظفر اللہ تعالیٰ معاف کرے اور اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے, آخری تاجدار مغلیہ خاندان کا. آپ کو پتہ جب انگریزوں نے 1857 کی جنگ آزادی میں شکست ہو گئی مسلمانوں کو, تو اس کو قلعے میں بند کر دیا گیا تھا. تو صبح کے وقت بادشاہ نے اپنے ملازم سے کہا, یار کسی کو کہو لارڈ کو جو وائسرائے کو پیغام بھیجو بادشاہ نے ناشتہ کرنے آتے, تو وہ بگڑی ہوئی تھی. تو اس نے ناشتہ بھیجا, بہت بڑی شینی جس کو کہتے ہیں نا آپ ٹرے, بہت بڑی, اس میں بھیجا, اوپر کپڑا ڈالا ہوا تھا. جب اوپر سے کپڑا ہٹایا تو نیچے دیکھا تو اس کے بادشاہ کے بیٹوں کے سر تھے, انہوں نے سر کاٹ کے بھیج دیے. یہ مہذب دنیا ہے. تو بادشاہ نے کیا کہا, بہادر شاہ ظفر نے, آدمی کہاں جاتا ہے, اس نے کہا صبح کے تخت نشین شام کو مجرم ٹھہرے, صبح کے تخت نشین شام کو مجرم ٹھہرے, اور ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتے دیکھا, ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتے. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ, رب کہتا ہے ہم لوگوں میں دنوں کو بدلتے رہتی. نمرود اتنے سال, 400 سال تو بڑی اعلیٰ درجے کی, 1100 سال عمر اور 400 سال حکومت کی ہے زوردار نمرود نے. اور پھر رب کا جب کوڑا چل پڑتا ہے, جب جلال الہی کی ہوا چلتی ہے, پھر کیا ہوتا ہے, مچھر. ہم آپس میں بھی بات کرتے ہیں نا تو غصے میں کوئی بندہ کہتا ہے تمہاری حیثیت کیا ہے, تم میرے سامنے مچھر کی طرح ہو. مچھر, اتنا بڑا بادشاہ جو اللہ کے جلیل القدر پیغمبر کو آگ میں ڈالنے والا تھا, مچھر سر کے اندر گھس گیا. تو سر کو گرم رکھنے کے لیے وہ جدھر مچھر جاتا تھا تکلیف ہوتی تھی, وہ کہتا ہے میرے سر پہ جوتے مارو. جوتے مارتے تھے اتنی دیر مچھر جو ہے اس کو کوئی اندر جاتی ہوگی دھمک, وہ تھوڑا دبک کے بیٹھ جاتا تھا, پھر وہ تھوڑی دیر بعد نکل آتا تھا اندر سر کے, جو جاتا تھا اس کے میرے سر پہ جوتے مارو. یہ جوتے پڑتے ہیں. احتیاط اہل محبت کے اسی شہر کے لوگ, پابا گل آتے ہیں, پابا زمین جاتے ہیں, آتوں کو ہار ڈالتے ہیں, جاتے جو ہیں وہ پیدل, پھر وہ جوتا تلاش کر رہے ہوتے ہیں, کہتے میری جوتی کو ہے, جوتا بھی کوئی لے جاتا ہے, پھر وہ بھی نہیں ملتا. اللہ عزت اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ ہے, جو قرآن حکیم کیا ہے مبارکہ میں نے آپ سب حضرات کے سامنے پڑھی. تو میں عرض کر رہا تھا کہ مجد الدین کو پھانسی دے دی, اور نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ امام فخر الدین رازی کے شیخ مکرم ہیں. امام فخر الدین رازی تفسیر کبیر کئی جلدوں میں ہے, اور اب اس کا ترجمہ ہوا ہے کہ 2 سال پہلے پاکستان میں, عربی میں تھی اوریجنل جو تفسیر کبیر. امام رازی کے مرشد, اور اللہ نے نگاہ کیسی عطا فرمائی ہے, امام رازی کا آخری وقت آ گیا. حضرت صاحب بیٹھے ہوئے وضو فرما رہے ہیں, اپنا ایک ملازم, اپنا خادم جو تھا مرید آپ کا وضو کرا رہا تھا, تو شیطان آ گیا, اور شیطان آ جاتا ہے اللہ بچائے, اور شیطان حملہ اپنا دشمن دیکھ کے کرتا ہے. جو میرے جیسے لوگ ہوتے ہیں, جو ہمارے سادے آپ جیسے لوگ ہوتے ہیں, ان کو شیطان اپنے بچونگڑے بھیجتا ہے, وہ چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں, وہ اپنی پارٹی کے آدمی بھیجتا ہے. آپ کو پتہ ہے نا جب یہ سازشیں ہوتی ہیں تو بڑے لیڈر خود نہیں کرتے, وہ سازشیں چھوٹے چھوٹے اپنے جو ہوتے ہیں بچونگڑے, ان سے فوٹو فیس بک پہ لگوا دیتے ہیں, ان سے کوئی بات کہلوا دیتے ہیں. تو شیطان بھی جو ہے بڑا کاریگر ہے, وہ کسی بڑے آدمی کے پاس یا ایک بہت چھوٹے آدمی کے پاس بڑا نہیں بھیجتا کوئی پہلوان, وہ اسی درجے کا آدمی بھیجتا. لیکن جب کوئی اللہ کے نیک بندے اولیاء کرام صحابہ کرام ہو, تو پھر وہ کہتا ہے میں خود جاؤں گا. غوث العظم کے پاس خود آیا ہے, آ کے کہا کہ بس تم نے بڑی عبادت کر لی, نعوذ باللہ من ذالک, اب تمہیں عبادت کی ضرورت نہیں ہے.
تو غوث اعظم نے جب لا حول ولا قوت پڑھا تو پھر بھاگتے ہوئے کہنے لگا میں نے تو بڑے ولیوں کو گمراہ کیا تھا عبد القادر جیلانی، تمہیں تمہارے علم نے بچا لیا. آپ نے کہا استغفر اللہ خبیث، جاتے ہوئے پھر حملہ کر رہے ہو. آپ نے فرمایا نہیں، میرے علم نے نہیں، میرے اللہ نے مجھے بچایا. اس سے کیا پتہ چلا؟ عبد القادر جیلانی اولیاء کا سردار کیا فرما رہے، اللہ نے بچایا. تو اقتدار کون بچائے گا؟ بول دو یار. اللہ. رزق دینے والا کون ہے؟ اللہ. عزت دینے والا کون ہے؟ اللہ. اولاد دینے والا کون ہے؟ اللہ. اللہ. اور اللہ کس ذریعے سے دیتا ہے؟ جو اللہ کے محبوب کا دشمن اس کو اللہ دیتا ہے کچھ؟ نہیں دیتا. ایک بات یاد رکھو، اللہ جو اس کو نہیں مانتے ان کو بھی رزق دیتا ہے. ورنہ اللہ کریم چاہتے ہیں اگر پوری جو کائناتیں ہیں ان سب کی ویلیو اللہ کی نظر میں مچھر کے برابر ہے، اگر اللہ کے نزدیک ان کی کوئی ویلیو ہوتی تو اللہ فرماتا ہے کہ پانی کا گھونٹ ہے ان کو دیتا. اللہ کہتا کھاؤ، سب اس کی مخلوق ہے. وہ ایک پاکستان کے شاعر نے، اللہ اس سے وہی سلوک کرے جس کا مجھ کو ہم کیا اس کو کہہ سکتے ہیں، اس نے ایک دفعہ کہا کہ ایک فرصت گناہ ملی اور وہ بھی چار دن، دیکھے ہیں ہم نے حوصلے پروردگار کے، نعوذ باللہ من ذالک. تو ایک درویش ہمارا دوست تھا، اس نے جوابن کا، اس نے کہا خود اپنے منکروں کی بھی کرتا ہے پرورش، خود اپنے منکروں کی بھی کرتا ہے پرورش، دیکھے ہیں ہم نے حوصلے پروردگار کے. جو نہیں مانتا اس کو بھی وہ دیتا ہے رزق، لیکن ایک بات کرتا ہے، کہتا ہے مجھے نہ مانو رزق تو میں دیتا رہوں گا. میرے محبوب کے معاملے میں با خدا دیوانہ باشبہ محمد ہوشیا، میرے محبوب کے بارے میں کوئی بات تم نے کی نہیں تو پھر میرا جلال جب آئے گا پھر تم دیکھو گے کہ کیا حال ہوتا ہے، پھر میں کیسے مرواتا ہوں، پھر معمولی کتے سے فوج کے جرنیل کو مروا دیتا، صلاح الدین ایوبی. اور وہ جو تتاریوں کا مشہور واقعہ ہے، شکاری کتا ہے. آپ یہ جو بڑے ڈاگ ہوتے ہیں نا، بولی ڈاگ فلانا ڈاگ، یہ تو بڑے خطرناک ہوتے ہیں. شکاری کتا تو بالکل آپ نے دیکھا اتنا سا بیچاری کی کمر ہوتی، شکاری کتے نے پکڑ کے اتنا بڑا پادری مار دیا جرنیل. تو اللہ جب کام لیتا ہے، معمولی کسی کانسٹیبل سے کام لے لیا، کسی معمولی چپڑاسی سے کام لے لیا، آپ سمجھ رہے ہیں نا بات کو. رب جب کام لینا چاہتا ہے وہ ڈیوٹیاں لگا دیتا ہے. ہمارے جیسے کہ ڈیوٹی لگائی ہوتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی جنگ لڑنی ہے جی آپ نے. وہ آج میں سوچ رہا تھا، ابھی تو اسٹارٹ ہوئی ہے، وہ جو نوٹس جاری کرتے تھے نا جی، آپ نے ختم نبوت کی بات کیوں کی ہے جی ٹی وی پہ بیٹھ کے، آپ نے ناموس رسالت کی بات کیوں کی ہے، نوٹس دیں جی ان پہ پابندی لگائے. اب دیکھنا اللہ کی وہ ہوا چل پڑی ہے جلال کی. اللہ نے کہا میں نے تمہیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالان پاک کے تصدق یہ پاکستان تمہیں دیا ہے. پہلے میں واقعہ وہ آپ کو مجنو دین والا سناؤں تو پھر میں اگلی بات کرتا ہوں، اور اللہ کرے کہ میرے ذہن میں رہے یہ بات، بہت ایمان افروز میں نے آپ کو ایک سنانی ہے. حضرت نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ، وہ اپنا آخری وقت آیا اور شیطان آ گیا ہے، آ کے کہتا ہے نجم الدین تم اتنے بڑے مفسر و قرآن کے، تفسیریں لکھی، کتابیں لکھی، تمہارے ہزاروں شاگرد ہیں، وہ اللہ تو ہے ہی نہیں، تم کیسے اس کو مانتے رہے؟ انہوں نے کہا اللہ کریم ہے. کہتا ہے دلیل دو، میرے ساتھ مناظرہ کرو. ایک دلیل دی، شیطان نے رد کر دی. دوسری دلیل دی اللہ کے وجود کی، شیطان نے رد کر دی. تیسری دلیل دی، شیطان نے رد کر دی. چوتھی دلیل دی، شیطان نے رد کر دی. 99 دلیلیں امام راضی نے دی، 99 شیطان نے فیل کر دی، اس کے جواب دے دیا. 100 دلیل کے بعد توقف ہو گیا، رک گئے. شیطان نے سوال کر دیا، جواب آ نہیں رہا، پریشان ہو رہے ہیں. تو حضرت نجم الدین کبریٰ کا مقام یہ تھا کہ آپ کو خادم وضو کرا رہا تھا، آپ نے ایسے پانی لیا اپنے چلو میں اور یوں کر کے آپ نے پھینکا اور کہا راضی کہو، میں اللہ کو بے دلیل مانتا ہوں. اللہ کے رسول نے جو کہہ دیا اللہ ایک ہے، اس کے بعد کسی دلیل کی ضرورت رہ گئی ہے؟ بس وہ پانی کا چھینٹا گیا تو نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ نے کہا او بے ایمان، میں اللہ کو بے دلیل مانتا ہوں، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ رب ایک ہے تو ہم نے اس کو مان لیا. یہی بات ہی نا، سیدہ خدیجہ الکبریٰ رونے لگ گئی اور آپ نے کہا کہ مجھے بہت دل میں خیال آتا ہے کہ قاسم چھوٹی عمر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے جو فوت ہو گئے،
اس نے تو ابھی دودھ نہیں پیا، میری چھاتیوں میں دودھ ہے، مجھے یاد آتا ہے رو رہی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خدیجہ میں تمہیں دکھا دوں، قاسم کو جنت کی ہورے دودھ پلا رہی ہے، تم پریشان نہ ہو۔ سیدہ خدیجہ نے جواب دیا قربان جائیں، اللہ ارب ہا رحمتیں قیامت تک ہماری ماں کی قبر پہ نازل کرے، مومنوں کی ماں پہ۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ مجھے شک نہیں ہے، میں نہیں اب دیکھنا چاہتی، میں نے کوئی رب کو دیکھا تھا؟ آپ نے کہا تھا اللہ ہے تو ہم نے مان لیا اللہ ہے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کہا مجھے اب ضرورت ہے، میں یقین کرتی ہوں کہ جنت میں قاسم کو دودھ ہورے پلا رہی ہوں۔ ہم نے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا اللہ ایک ہے تو ہم نے مان لیا، ہمیں اور کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اللہ فرما رہا ہے کہ عزت ساری رب کے لیے ہے، عزت ساری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، اور عزت مومنوں کے لیے ہے۔ منافقوں کو یہ بات نہیں سمجھ آتی، وہ کہتے ہیں نہیں عزت امریکہ، عزت جو ہے فلاں اقتدار والا جو ہے وہ ہمیں دلوا سکتا ہے، عزت جو ہے ہمیں فلاں جماعت والا دلوا سکتا ہے، ہمارے ساتھ مل جائے تو نہیں دلوا سکتے، جاؤ تلاش کر لو۔ میں نے ایک بات کہی تھی اور آج پھر آپ میری باتیں سنتے رہتے ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ جنت میں جب حساب ہوگا تو اس کا بھی بہت اجر ملنا ہے کہ جب کوئی کسی حق کی بات پہ خوش ہوگا تو اس دن اللہ تعالیٰ بڑے انعام دیں گے، کہیں گے حق کی بات ہو رہی تھی، تم خوش ہوتے تھے، تم تائید کرتے تھے۔ اور جن کے دلوں میں گھٹن ہوگی نا وہ اس دن پکڑے جائیں گے کہ میری اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوتی تھی اور تم دل میں تنگی محسوس کرتے تھے۔ یہ بھی مومن کی پہچان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن کبھی خیر کی بات سے تھکتا نہیں ہے، وہ ایسے نہیں ہوتا خیر کی بات ہو رہی ہوگا، نہیں، خیر کی بات سے وہ نہیں تھکتا، اس کے چہرے آپ کی طرح کھل جاتے ہیں۔ بات کس کی ہو رہی ہے؟ وہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کی بات ہو ملائکہ خوش ہوتے ہیں اور رب خوش ہوتا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی۔ تو امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ کے شیخ کبھی نجم الدین کبریٰ نے کہا الحمدللہ رازی دنیا سے با ایمان چلا گیا ہے۔ جو وضو کروانا تھا وہ بڑا حیران ہوا، سینکڑوں میل دور رازی ہے اور یہ مسجد میں بیٹھے ہوئے وضو کر رہے ہیں لوٹے پانی کے ساتھ، یہ کیا ہے کہ الحمدللہ رازی دنیا سے با ایمان گیا؟ فرمایا کہ رازی کا آخری وقت تھا، شیطان پہنچ گیا تھا، اس کی کوشش تھی کہ دنیا سے ایمان لے کے نہ جائے۔ اس لیے دوستو میں آپ کو کہتا ہوں خبردار رہا کرو، نعوذ باللہ، آپ یہ ایک سازش ہے شیطان کی، پاکستان میں ڈسکس کراؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے قانون کے خلاف باتیں کرواؤ۔ اس لیے میں نے اگلے دن کہا کہ اس بات سے خوش نہ ہو عمران خان کہ نواز شریف کو اقتدار سے اتار دیا، ہمارا تو کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں، اس گن سے اللہ بچائے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹیلی ویژن پہ جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح کی خواتین کی تصویریں آ رہی ہیں، الیاذ باللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ لیکن میں نے کہا خبردار رہو، تمہاری جماعت کی بھی وہ جو شیری وہ ہے مزاری، وہ کہہ رہی ہے جی ناموس رسالت کے خلاف میں بل پیش کر رہی ہوں اسمبلی میں، اللہ کو چیلنج نہ کرو، اللہ کے عذاب کو نہ چیلنج کرو، نہ بلاؤ۔ سندھ کی حکومت میلاد النبی کا نکال کے بچوں کے چیپٹر سے، تو بیچ میں ہولی دیوالی شامل کر رہی ہے ہمارے قومی تہوار، میلاد النبی کا نکال کے نکالو، تمہیں لگ پتہ جائے گا۔ تو حضرت نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں بعد میں خوارزم شاہ کو پتہ چلا کہ بڑی زیادتی ہوگی مجھ سے، تو وہ تو بندہ معصوم تھا، میں نے تو غلط بندہ پھانسی میں چڑھا دیا، یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق تھا، ممتاز قادری، یہ کیا ہو گیا؟ وہ احساس ہو گیا، ٹشو کا ڈبہ بھول گئے غالی صاحب، ان کا یہ تو بڑی ہمیں ہے میرے پاس نکل آیا، سوری، وہ ڈبہ روز رکھتے ہیں قاری صاحب، بھول جاتے ہیں کہ آ گیا، بس بیٹھے رہے۔ خوارزم شاہ کو احساس ہو گیا کہ بھائی کام بڑا غلط ہو گیا، وہ لوگ پھر بھی آج کے حکمرانوں سے بہتر تھے کہ غلطی ہو گئی تو احساس ہو گیا۔ یہاں تو حالت یہ ہے کہ پچھلے ہفتے
مشیر جو ہے ظفر اللہ وہ فخر سے بیان دے رہا ہے بی بی سی کو کہ ہمارا کریڈٹ یہ ہے کہ ہم نے ممتاز قادری کو پھانسی چڑھایا ہے اور جو لبرلز تھے ان کے ساتھ ہم نے حسن سلوک کیا ہے، رسول اللہ کے غلاموں کو تم چڑھاؤ پھانسیاں اور رسول اللہ کے دشمنوں کے ساتھ تم حسن سلوک کرو، دیکھو پھر ہوا چل پڑی، ابابیل آ رہے ہیں آسمان پہ، پہلی بٹالین آئی ابھی ہے، آنی ہے بٹالین، میرا میں یہاں پہ مسجد میں ہوں، اللہ تعالیٰ میری بھی زندگی رکھے اور آپ کی بھی، آپ دیکھیں گے یہ ہوا جو چل پڑی ہے کیا۔ خوارزم شاہ آیا، آ کے کہتا ہے حضرت نجم الدین کبری رحمۃ اللہ علیہ کو، حضرت میں خون بہا دینے کے لیے تیار ہوں، میں توبہ کرتا ہوں، بہت بڑی ہم سے غلطی ہو گئی، وہ تو بندہ معصوم تھا، اس کو ہم نے پھانسی چڑھا دیا، غلطی کی، اس کو قتل کروا دیا۔ حضرت نجم الدین کبری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، خوارزم شاہ اب مجد الدین اللہ کا محبوب بندہ تھا، تم نے اس بے گناہ کو قتل کروا دیا، اب اس کا خون بہا، اس کا خون بہا پیسے نہیں ہے، دولت نہیں ہے، اس کا خون بہا مجد الدین کا خون بہا میری نجم الدین کبری کی گردن ہے۔ خوارزم شاہ مجد الدین کے قتل کی سزا خوارزم شاہ کی گردن ہے، اور یہاں بہت ساری گردنیں ہیں جو اس کے خون بہا میں جائیں گی۔ بس چند دن گزرے تھے، پھر ہلاکو آ گیا اور اس نے آ کے پھر تباہی کر دی۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ قتل کرتا تھا اور سروں کے مینار بناتا تھا، ایک مینار کے اوپر دوسرا رکھتا تھا، دوسرے تیسرے اوپر رکھتا تھا۔ اگلا جب خلیفہ آیا تو ہلاکو نے، انہوں نے توسی، نظام الملک توسی کو بھیجا، اس کو کہا جناب بادشاہ وقت جو تھا خلیفہ، اس نے کہا مجھے کھانے کے لیے کچھ منگوا کے دیں، مجھے بھوک بہت لگی ہے۔ تو ہلاکو نے کہا کہ اچھا ابھی یہ بادشاہ ہی نہیں گئی، کہہ رہا ہے اچھا کھانا، اسے کہا بھیجو۔ بھیجا کیا، جب کھانا بھیجا تو اس میں بڑی بڑی ٹرے تھی کافی ساری، وہ لے کے گئے بندے، جب کپڑا اوپر سے اٹھایا نیچے دیکھا ہیرے جواہرات سونے کی ڈلیاں، وہ جو وہاں سے مال لوٹا تھا۔ تو خلیفہ نے کہا کہ جناب یہ کیا، مجھے تو روٹی چاہیے ایک روٹی کھانے کے لیے۔ اسے کہا تم روٹی کھاتے ہو، اور روٹی کی خاطر کھانتے تم روٹی تھے اور اکٹھے کرتے رہے مال و دولت، تم نے اس وقت اپنا مال و دولت جو تھا اس کو کیوں نہیں اپنی ریاست پہ خرچ کیا اور ریاست کو طاقتور کیا، تم نے اپنے لیے دولت جو اکٹھی کی تھی اب تم اس کو بھگتو، اس دولت کو۔ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، آپ سب کے ماں باپ قربان، ہمارا سب کچھ حضور پہ قربان۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، دو بھیڑیے بکریوں یا بھیڑوں کے ریوڑ میں گھس جائیں، دو بھیڑیے، صفاق ہوتا ہے بھیڑیا، آپ کو پتہ نا، یوں کر کے چیر کے کھا جاتا ہے اپنے شکار، دو بھیڑیے بکریوں میں گھس جائیں، اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جتنا حوث کی دولت والا حکمران آ جائے وہ نقصان پہنچاتا۔ امام غزالی نے اس میں بہت لکھا، امام غزالی نے ایک حدیث کا حوالہ دیا اور اس سے ان کی زندگی میں ایک انقلاب بھی پپا ہوا۔ انہیں کہا جو آدمی درم اور دینار سے محبت کرتا ہے، درم اور دینار سمجھ رہے نا، ڈالروں سے محبت کرتا ہے، دولت سے محبت کرتا ہے، سونے سے محبت کرتا ہے، فرمایا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ذلت اس کا مقدر ہوتی ہے۔ محبت اللہ سے کرو، محبت اللہ کے رسول سے کرو۔ سیدنا فاروق اعظم کئی پانچ چھ جو بر اعظموں پہ حکومت، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرماتے کیا ہیں کہ مجھے بڑا ڈر لگتا ہے اگر فرات کے کنارے کوئی بھوکی بکری جو تھی وہ کوئی مر گئی بھوک سے، تو فاروق اعظم سے اس کا سوال ہوگا، فاروق اعظم سے سوال ہوگا تو اب جو دنیا میں مسلمان حکمران ہیں ان سے نہیں ہوگا جو اللہ تعالی کرتے ہیں۔ اس بات سے بات میں نے جو قرآن حکیم کی آیا مبارکہ شروع کی تھی، عزت اللہ کے لیے ہے، عزت اللہ کے لیے فرماتے ہیں میرے لیے ہے، میرے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے ہے، اللہ نے دینی عزت۔ ہائے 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 کیسا خوبصورت واقعہ جی آ رہا ہے، پہلے میں آپ کو وہ پاکستان والی بات سنا لوں۔
یہ جو خضر یار ٹوانا تھا اس نے دیکھا, یونینس پارٹی کا آپ کو پتہ ہے ہیڈ تھا, ہوا چل پڑی ہوئی تھی, مسلم لیگ کی بڑی پاپولیرٹی تھی, خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الاسلام سیال شریف والے پیر صاحب, آپ کمپین کر رہے تھے مسلم لیگ کے حق میں. خضر حیات کو نظر آ رہا تھا کہ ان کی مرید ان کے بڑے زبردست ہیں, بہت زیادہ ہوا چلی ہوئی ہے قائد اعظم کی قیادت میں. آج نعوذ باللہ من ذالک وہ لوگ براجمان ہیں بڑے عہدوں پر جو قائد اعظم کو گالی دیتے, جو پاکستان کو گالی دیتے. جس خبیث نے مجھے نوٹس جاری کر کے طلب کیا تھا کہ جی آپ نے کیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بات کی ہے اور آپ نے ختم نبوت کی بات کی ہے, وہ یہ کہتا ہے میں نے آپ کو بار بار سنایا ہے, اس کو حکومت نے لگایا ہوا, کہتا ہے جی کہ یہ جو اللہ کے اسماء پاک لکھے ہوتے ہیں نا اور رسول اللہ کے اسماء پاک, ان کی وجہ سے ملک میں خرابی پیدا ہوتی ہے. اس پہ آج میں نے آپ کو بات سنانی ہے. ہم نے اپنے مزاج یہ نہیں بنانے کہ بندہ آئے اور آ کے صرف وضو کے مسئلے بتا کے چلا جائے, وہ ہمیں بتا دے. یہ سب مسلمان گھروں میں بچوں کو پتہ ہوتا ہے کہ کتنے فرض ہیں, کتنی سنتیں ہیں, وضو کیسے کرنا ہے, یہ مسائل بتائے. وہ پیر محمد کرم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ لوگوں کی ذہنی تربیت کرو, ان کو بتاؤ دین کیا ہے, یہ سمجھنے کی بات ہے. کل قیامت کے روز جو آدمی ظلم دیکھ کے خاموش رہے گا, میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ گونگا شیطان ہے. حق کی بات کرنی چاہیے, سب سے بڑا جہاد یہ ہے, افضل جہاد یہ. تو اس نے سوچا کہ یہ تو مجھے نہیں جیتنے جائیں گے, بڑی سفارشیں کرائیں, تو آج ہی میں آپ کی خانقاہ کے لیے نظر نیاز پیش کرنا چاہتا ہوں. حکمرانوں کا یہ طریقہ ہوتا ہے جب ڈر لگ جائے پھر نظر نیاز. میں نام نہیں لینا چاہتا, مجھ سے ایک حکمران نے کہا اپنے گھر پہ الیکشن سے پہلے ملاقات ہوئی, مجھے کہنے لگا غازی صاحب مجھے بتائیں یہ جو ہم لوگ یہ داتا صاحب جاتے تھے, ہم بھی جاتے رہے بچپن سے اب تک جاتے رہے, لیکن میں نے اندازہ کیا جی یہ شرک نہیں ہے غازی صاحب. میں نے لکھا ہے کل کالم میرا چھپے گا, اس پہ نام بھی لکھ دیا حکمران کا, یہاں میں آپ کی مسجد پتہ نہیں اس کی متعمل ہو سکتی ہے, اس لیے میں جان بوجھ کے نام نہیں لے رہا. کہیں شرک نہیں, میں نے کہا آپ ابا جان مشرک ہی مرے تھے, وہ داتا صاحب جایا کرتے تھے بہت زیادہ. پتہ چلے گا اب جب ہوا چل پڑی پھر داتا صاحب یاد آتے ہیں. سعودیہ کے حکمران جب صدام حسین نے حملہ کیا تھا نا, سب بھاگ کے مدینہ منورہ پہنچ گئے تھے, یا رسول اللہ بچا لو. اللہ اور رسول یاد آتے ہیں جب مشکل پیش آتی. اب بھی وقت ہے, ہم توبہ کا وقت ہے, ساری قوم کو توبہ کرنی چاہیے. ہم سے بہت بڑی خطائیں ہوئی ہیں, ہم نے اللہ اور رسول کی بغاوت اسمبلیوں کے اندر, سینٹ کے اندر, سینٹ کے اندر قرارداد یہ ہو رہی ہے کہ جی ہم یہاں قرآن کی تعلیم نہیں ہونے دیں گے, بچوں کو قرآن پڑھانے کی لازمی تعلیم نہیں ہوگی کہ قرآن پڑھے. یہ کس ملک میں ہو رہا ہے یہ میں سنانے لگوں گا. تو خضر یار ٹوانا حضرت صاحب کو نہ انہوں نے پیسے, انہوں نے کہا فقیر کو ضرورت نہیں, ہم تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے فقیر ہیں, مدینہ پاک سے ہمیں ہر کچھ ملتا ہے, جس دن ہمارے مالک جو ہیں ان کی کوئی خزانے میں کمی ہوگی تو پھر کسی کی طرف دیکھیں گے. ہاں جی, تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں, بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں. جو مدینہ پاک کے ملنگ ہیں ان کو بھی کمی ہوتی ہے, نہیں ہوتی اللہ کے فضل سے. جب فیل ہو گیا تو بڑا عیار آدمی تھا, خضر یار نے کیا کیا, اسے خضر یار ٹوانا نے اپنے گھر کی عورتیں بھیجی. اب آپ کو پتا ہے گاؤں میں رواج ہوتا ہے قتل بھی ہو جائے تو دشمن کی طرف بیٹیاں چلی جائیں تو بندے جو ہیں وہ پھر اس کا بڑا لحاظ کرتے. اب یہ بڑے گھرانے کی عورتیں امیر کبیر اس زمانے میں مرسیڈیزوں پہ چڑھ کے پاؤں ننگے سر سے دوپٹے اتار کے پیر صاحب کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور جا کے کہا کہ حضور ہم آ گئی آپ کی بیٹیاں ہیں, مہربانی رات ڈالے ہمارے دوپٹوں میں. یوں کر کے گاؤں میں وہ رواج ہوتا ہے, آپ کو اندازہ ہو گیا نا, یوں کر کے دوپٹہ کرتے ہیں کہ مجھے خراب ڈال دے ایسے کر کے دوپٹہ سامنے. حضرت صاحب شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ سنتے رہے, یوں آپ نے نیچے گردن رکھی ہوئی تھی. آپ نے فرمایا بیٹیوں مجھے تمہاری بڑی قدر ہے, بڑی عزت ہے, تم آئی ہو کھانا کھاؤ چائے پیو, لیکن میں تمہارا ساتھ نہیں دے سکتا. کیوں؟
کہا کہ میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان عرفات ہے، میں وہاں پہ حاضر ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے جس طرح سٹیج ہوتا ہے اس میں تشریف فرما ہے، اور چاروں خلفائے راشدین آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تھوڑی دیر میں دیکھا کہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے ہاتھ میں سبز رنگ کا جھنڈا، یہ جو پاکستان کا آپ کا جھنڈا ہے، یہ علی المرتضیٰ شیر خدا نے پکڑا ہوا ہے ہاتھ میں، تو اس پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بہت بڑے اجتماع کو، کدھر ہے محمد علی جناح، اس کو آگے لاؤ۔ یہ پاکستان ایسے بن گیا تھا، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ میری روح کو کتنی تکلیف پہنچی۔ جب کوئی پاکستان کو گالی دیتا ہے تو مجھے کتنی تکلیف میرے اندر، یہ قربانیاں جو دی تھیں ان کا تمہیں اندازہ نہیں ہے، کتنی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی قربانیاں دی گئی تھی، اور پھر یہ ملک خطہ حاصل کیا گیا تھا، اور اللہ رسول کے نام پہ حاصل کیا گیا تھا۔ تو فرمایا جب رسول اللہ نے فرمایا کہ کدھر ہے محمد علی جناح، تو ایک نوجوان آگے آیا، بڑا انگریزی بظاہر لباس اس نے پہنا ہوا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ علی المرتضیٰ شیر خدا کو فرمایا علی یہ جھنڈا اس کے ہاتھ میں دے دو۔ حضرت صاحب رونے لگ گئے، کہہ لیا مجھے بتاؤ جس کو رسول اللہ جھنڈا دے میں اس کے ساتھ کیسے نہ چلوں۔ یہ تھا محمد علی جناح۔ دوسرا واقعہ، یہ اتھینٹک واقعہ ہے، عبدالستار خان نیازی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی میں نے سنے اور میں نے خود کتابوں میں پڑھے، پاکستان کی روحانی احساس کتاب پڑھ لیں آپ، پروفیسر یوسف رحمان کی، مرزا منور صاحب کا جو منہ بولا بیٹا ہے اس کی کتاب، میرے ساتھ وہ پروگرام میں بھی آیا ہے، یوسف میرے تو برخورداروں کی طرح ہے۔ قائد اعظم گول میز کانفرنس 1931 کی، دسمبر جنوری، 30 دسمبر تھا اور جنوری، قائد اعظم فرماتے ہیں کہ میں اپنے فلیٹ میں لیٹا ہوا تھا، تو آدھی رات کا وقت، لندن شہر کی بات ہے، تو مجھے ایسے لگا جیسے کسی نے، جیسے زلزلہ آ گیا ہے، یوں میرا، آپ کو پتہ وہاں چھتیں لکڑی کی ہوتی ہیں عمومی طور، تو کہتے ہیں میں ایک دم اٹھا، اٹھ کے میں تھوڑا بیٹھا، دیکھا تو نہیں زلزلہ نہیں، میں پھر لیٹ گیا۔ دوبارہ جب میں لیٹا تو پھر میرے دروازے پہ دستک ہوئی، اور قائد اعظم کہتے ہیں کہ میں نے کہا کوئی بندہ ہے، میں اٹھا، میں نے اٹھ کے دروازہ کھول کے دیکھا کوئی نہیں، میں واپس آیا اپنے بستر پہ ابھی بیٹھا ہوں، تو میں نے دیکھا کہ ایک اتنا نور چہرہ مبارک پہ، اتنی نورانی صورت پہ، میرا سارا کمرہ نور سے بھر گیا۔ وہ کمال حسن حضور ہے، کمال نقش جہاں، وہ کمال حسن حضور ہے۔ دعا کرو اللہ تمہیں حضور کی زیارت ہو جائے، ہماری قسمتیں جاگ جائیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ نبھان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ قائد اعظم کہتے ہیں میرا کمرہ انوار سے بھر گیا، تو میں تو جانتا نہیں تھا، میں نے کہا میں آپ کو پہچانتا نہیں ہوں، آپ کون ہیں؟ تو کہتے ہیں انہوں نے، وہ تشریف فرما ہوئے میرے سامنے بیٹھ گئے، انہوں نے کہا آئی ایم یور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انگریزی میں مجھے جواب دیا، قائد اعظم انگریزی بولتے ہیں۔ تو کہتے ہیں جو ہی انہوں نے کہا تو میں نے درود پڑھنا شروع کر دیا، میرے جسم پہ کپکپی تاری ہو گئی اور میری آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے، مجھے کچھ یاد نہیں آیا، بس میں نے درود پڑھنا شروع کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محمد علی جناح واپس جاؤ، یہ مسلمانوں کی تقدیر کا جا کے ان کی آزادی کا مقدمہ لڑو، یہ تمہارے حوالے فائل کر رہے ہیں مسلمانوں۔ وہاں سے وہ تو چھوڑ کے چلا گیا تھا مایوس ہو کے، یہاں سے وہاں سے پھر آیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پاکستان بنایا ہے اللہ کے واسطے۔ جو لوگ اس کو گالی دیتے ہیں ان کے بارے میں اپنے دل میں کوئی نرمی پیدا نہ کرو، سوچو نا، جو ان کو عہدے دو گے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تم دشمنی کرو گے، بچ جاؤ، وقت ہے۔ یہ جو ہوا چل پڑی ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عزت آج کا جو میرا ٹاپک ہے، میں بار بار آپ کو توجہ دلا رہا ہوں، جو میں نے قرآن حکیم کی آیت پڑھی ہے کہ اللہ فرماتا ہے عزت اللہ کے لیے، عزت اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، عزت مومنوں کے لیے،
عزت اس کو ملے گی جو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن جائے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام نہیں بنے گا, کسی امریکہ کا غلام بنے گا, ذلت اس کا مقدر. لوگ صبح و شام اس کو گالیاں دیں, اس پہ تف کریں گے لوگ. ہارون رشید, اس سے پہلے میں عرض کر دوں, سیدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, شام فتح ہو جاتا ہے, ابو عبیدہ بن جراح, اللہ اکبر, اتنا بڑا جنرل ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خط لکھتے ہیں. سیدہ عمر فاروق جاتے ہیں, درمیانہ میل گھوڑا, عام سا گھوڑا, اس پہ سواری کی ہوئی ہے, پیبند لگے ہوئے. جہاں وہاں پہنچتے ہیں شام میں, تو ابو عبیدہ بن جراح کھڑے ہوئے, بڑا خوبصورت ایک جبا لیا ہوا ہے کڑھائی والا, اور ایک گھوڑا بڑا عالی شان. تو خلیفۃ المسلمین کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, یا امیر المومنین, گھوڑا آپ کا ماٹھا ہے, ذرا اس کو چھوڑ دیں, اور یہ بڑا گھوڑا ہم نے یہاں رکھا ہوا ہے قیمتی, آپ اس پہ سواری کریں, اور لباس بھی دوسرا پہن لیں آپ, کیونکہ آگے دوسرے لوگ جو ہیں دنیا دار اور عیسائی اور اسلام مخالف, انہوں نے بھی آپ کو دیکھنا ہے. سید عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمایا کہ ابو عبیدہ, کاش تم یہ بات نہ کرتے, کوئی اور کہتا. تم تو رسول اللہ کی بارگاہ میں رہے ہو, تم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس دیکھے ہیں, یہ تم نے کیا بات کہہ دی ہے؟ ہماری عزت گھوڑوں سے ہے, ہماری عزت لباس سے ہے. فرمایا تم ذلیل تھے دنیا کے لوگوں میں, تمہیں ذلیل سمجھتے تھے لوگ, لیکن اللہ تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمیں عزت دی ہے. اور خدا نخواستہ اگر ہم یہ سمجھیں کہ عزت کسی اور وجہ سے ملتی ہے, فرمایا پھر ذلت مقدر بن جائے گی. عزت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے اور واسطے سے ہے. جو رسول اللہ کے دامن سے وابستہ ہوتا ہے, پھر وقت کے حکمران, یار ایسے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کا نام آتا ہے تو ہماری گردنیں جھک جاتی ہیں. جھکتی ہیں کہ نہیں, ایمان سے بتاؤ. بلال حبشی کا ذکر پاک آتا ہے. اب جو بات میں نے آپ کو سنانی ہے, خسرو پرویز, اقتدار, خدائی کا دعویٰ, اتنا بڑا ایران کا حکمران, بہت بڑی سلطنت فارس کی, خسرو پرویز کا سکہ چلتا ہے, اور سمجھتا یہ تھا کہ پوری دنیا کے باقی ممالک تو ہمارے باز گزار ہیں, یہ تو ہمارے لیے کمی ہے. ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب نے خط لکھے بادشاہوں کو, خط لکھے تو خسرو پرویز کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفیر جاتا ہے. جب جا کے رکا دیا, اس نے بڑا غصے سے لال پیلا ہو گیا, اس نے کہا یہ معمولی عرب, یہ اونٹ چرانے والے, بکریاں چرانے والے, کل کے یہ ہمیں خط لکھے کہ ہمارے دین پہ آ جاؤ تم بچ جاؤ گے, ظلم بند کر دو, یہ ہمیں ہدایات دیتے, اپنے آدمی بھیجے گا, جاؤ اور جا کے نعوذ باللہ یہ پیغمبر اسلام کو گرفتار کر کے میرے پیش کرو. اندھا ہوا اقتدار. بندے پہنچ گئے, اور رسول اللہ تو سب پتہ ہوتا ہے, جب یہ بات کر رہا تھا تب بھی پتہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. رحمت اللہ عالمین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کائنات میں جہاں جہاں رب رب العالمین ہے, وہاں وہاں رحمت اللہ عالمین ہے. تو رحمت آپ تک کیسے پہنچے گی اگر رحمت اللہ عالمین کو پتہ ہی نہ ہو کہ کس کو کیا ضرورت ہے؟ بات سمجھ رہے ہو؟ رحمت اللہ عالمین کو پتہ ہی نہ ہو کہ میری رعایا کہاں ہے, میرا علاقہ کہاں تک ہے, کس کو کیا ضرورت ہے, تو وہ رحمت کیسے پہنچائے گا؟ ہر ایک کا پتہ ہو. جب پہنچے وہاں پہ تو آپ نے کہا بھائی ان کی تکریم کرو, کھانا وانا کھلاؤ, عزت کرو. کہا بتاؤ کیا, کیسے آئے ہو؟ کہا جی ہمارے بادشاہ کو آپ نے خط لکھا ہے, بادشاہ کا موڈ بڑا آپ نے خراب کر دیا. بادشاہوں کے موڈ بڑی جلدی خراب ہوتے ہیں, اپنے خلاف کوئی بات سن نہیں سکتے, پھر ایسی سننی پڑتی ہیں جو بات نہیں سن سکتے, پھر ان کو گالیاں سننی پڑتی ہیں, پھر ذلتیں ان کا مقدر بنتی, رعونتیں جاتی رہتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا, اس سے پیغام بھیجا تمہارے بادشاہ نے, آپ نے فرمایا ان کی خدمت خاطر کرو بھی صحابہ سے, کھانا وانا دیا, کا جگہ دے دی, سو آرام کرو. تین دن رکھا, تین دن رہے. تین دن کے بعد آپ نے کہا بلاؤ, بھی ان کو بلایا. آپ نے کہا بھائی رات کا تمہارا بادشاہ تو فارغ ہو گیا, قتل ہو گیا, اس کے بیٹے نے اس کو قتل کر دیا, تم جاؤ واپس. وہ پریشان ہو گئے, کہاں فارس, کہاں مدینہ منورہ کی مسجد نبی. آپ نے فرمایا جاؤ پتہ کرو. پتہ کیا, کیا پتہ چلا,
جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نامہ پاک پھاڑتا ہے، غور کرو، جو آپ کا خط مبارک پھاڑتا ہے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درود پاک کے بورڈ اتارے، میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ وہ موٹر وے سے اتارے یا کسی چوک چوراہے سے اتارے یا کسی مسجد سے اتارے، پھر کیا حال ہوگا؟ خسرو پرویز کا بیٹا، خسرو پرویز کا بیٹا جو ہے، اس نے اپنے باپ کو جو تھا وہ گرفتار کروا دیا، باپ نے، اقتدار ایسی شے ہے، یہاں بھائی بھائی کیوں نہیں بنتا ہے؟ اقتدار جو ہوتا ہے، اقتدار میں بھائی بھائی نہیں بنتے ہوتے، مفادات چلتے ہیں، اقتدار کی ایسی لالچ ہے، آپ دیکھتے رہیں گے کیا ہوتا ہے اقتدار، بیٹے نے باپ کو گرفتار کروا دیا، اور گرفتار کروا کے تو خسرو پرویز نے اپنے ایک ملازم سے ناراض ہو گیا تو اس کو قتل کروا دیا، تو جس کو قتل کروایا تھا خسرو نے اس کے بیٹے کو بلایا، خسرو کے بیٹے نے، اس کو کہنے لگا، یار مجھے بڑا افسوس ہے، میرے باپ جب بادشاہ تھا اس نے تمہارے باپ کو قتل کیا تھا، تو تم اپنے باپ کا بدلہ چاہتے ہو؟ اب وہ ڈر گیا، شہنشاہی نظام تھا، وہ ڈر گیا، تو چپ کر گیا، اس نے کہا جی ہم غریب آدمی ہیں، کیا کریں، صبر کریں گے، کہتا نہیں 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 صبر کی بات ہے، انصاف کی بات ہے، بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا دل تو میرا کرتا ہے جس نے میرے باپ کو قتل کیا ہے اس کو بھی اسی طرح قتل کیا جائے، کہنے لگا اچھا جاؤ تمہارا باپ کا قاتل وہ سامنے کوٹھی میں بند کیا ہوا، یہ لو تلوار، وہ تلوار لے کے گیا اور خسرو پرویز کا اسے جا کے گلا کاٹ دیا، مقتول کے بیٹے نے، واپس آ گیا، کہنے لگا جی میری تسلی ہو گئی میں نے اس کو مار دیا، اب خسرو پرویز کا بیٹا کیا کہتا ہے، کہتا ہے تم نے اپنے باپ کا قاتل قتل کیا ہے، تو یار تم میرے باپ کے قاتل ہو، میرا بھی کچھ فرض بنتا ہے، تلوار پکڑ اس کو بھی قتل کر دیتا ہے۔ بات آپ کو اس لیے سنائی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خط پھاڑتا ہے تو اس کا حشر کیا ہوتا ہے، اس کی سلطنت بھی پھر ٹکڑے ٹکڑے ہوتی ہے، اور پھر بیٹوں کے ہاتھ سے وہ ذلیل ہوتا ہے، پھر بھائیوں کے ہاتھ سے وہ ذلیل ہوتا ہے، پھر جو اس کے دوست ہوتے ہیں وہ اس کو چھوڑ جاتے ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار نہیں ہوتا پھر کائنات کی کوئی شے اس کی وفادار نہیں ہوتی۔ اسی لیے قرآن حکیم میں اللہ فرماتا ہے وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، ہم لوگوں میں دنوں کو بدلتے رہتے ہیں، دنوں کو پھیرتے رہتے ہیں، سیل زماں کے تھپیڑے کی دیر تھی، تاج و کلاہ و تخت کے سب سلسلے گئے، شام کو بادشاہ صبح وہ تخت جاتا رہتا، وزیر اعظم ہاؤس جاتا رہتا ہے، صدارت ہاؤس جاتا رہتا ہے، عہدے جاتے رہتے ہیں، عہدے اور شانے وہ ہیں۔ میں نے آج اپنے دوستوں سے کہا، کل شام کو ہم بیٹھے ہوئے تھے تو یہ سب دوست یہاں پہ موجود ہیں، تو میں نے کہا یار دیکھو یہ کیا بادشاہی ہوتی ہے، دنیا کی بادشاہی تو اس کی ہے، ایک ملنگ بابا آیا افغانستان غزنی سے اٹھ کے، ایک مسلح تھا اس کے پاس، ایک لوٹا تھا اس کے پاس، ایک ہاتھ میں اس کے عصا تھا، اور وہاں سے آیا اور قرآن حکیم اس نے گلے میں لٹکایا ہوا تھا، وہ آ کے لاہور کے شاہی قلعے دریائے راوی کے کنارے بیٹھ گیا تھا، روز ہزاروں بندے صبح ناشتہ کرتے ہیں، دوپہر کا کھانا کھاتے ہیں، رات کا کھانا کھاتے ہیں، 24 گھنٹے جو اپنے باپ اور ماں کی قبر پہ نہیں یا وہ وہاں جا کے تو تلاوت کر رہا ہوں، کیسی بات صحیح ہے کہ نہیں بتاؤ؟ بہترین لائٹیں روشن روز، نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، نعرہ رسال، کیوں ان کے نام کیوں زندہ ہیں؟ اس لیے کہ ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کی تھی، یہ سمجھتے تھے کہ عزت اللہ، اللہ کے رسول اور مومنین کے لیے۔ دیکھیں صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، سلطان صلاح الدین ایوبی، نور الدین زنگی، سلطان محمود غزنوی، آج بھی ان کے نام جب آتے ہیں ہمارے دلوں میں ایک احترام کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، کیوں؟ سلطان صلاح الدین ایوبی ساری عمر حج نہیں کیا، لوگوں نے کہا اتنا بڑا بادشاہ کرد، او اتنا لمبا 6.5 فٹ کا جوان حسین و جمیل، کہا جی آپ نے حج نہیں کیا، اسے کہا میں صاحب نصاب ہوں گا تو حج کروں گا، میں تو پیسے ہی نہیں ہیں، کہا پیسے کدھر گئے، کہا غریبوں پہ ساری تقسیم کر دیتے ہیں۔ صلاح الدین ایوبی ٹینٹ میں رہا ساری عمر، ٹینٹ میں، کسی محل میں نہیں رہا، ایسے نہیں اس کا نام زندہ، کیوں نام زندہ ہے؟ کہ فوجوں کا جنرل جو ہے رینالڈ،
رینالڈ کہتا ہے کہ میں انشاءاللہ تعالی یہ فتح کروں گا, مسلمان ممالک سب کو فتح کروں گا رونت کے ساتھ, اور میں مکہ اور مدینہ کو فتح کروں گا, جب میں مدینہ جاؤں گا تو میں مسلمانوں کے پیغمبر کو نعوذ باللہ ان کی قبر انور سے اکھیڑ کے ان کی باہر جسد پاک کو نکال کے لے آؤں گا. صلاح الدین ایوبی تک یہ بات پہنچی, بیٹھے ہوئے تھے اپنے جرنیلوں کے ساتھ, کہنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد پاک کی طرف کہتا ہے گنبد خضرا کے مکین کی طرف, اس کو یہ پتہ نہیں ہم تو ادھر کسی کی نگاہ بھی الٹی نہیں اٹھانے دیتے, اور رسول اللہ کے غلام ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان وراؤں ورا, ہم تو ان کے نالائن پاک کو کسی کو ہاتھ نہیں لگانے دیں گے بری نیت سے. پاکستان میں تو ویسے ہم نے نالائن بھی چوری کروا دیا نا اوقاف والوں نے مل کے ماشاء اللہ, یہاں کسی حکمران کا وہ جو بطخ مر جائے, آپ کو پتہ ہی ہے کسی کا مور مر جائے تو بندے معطل ہو جاتے ہیں, یہاں نالائن پاک اتنے عرصے سے چوری ہے کسی کے کان پہ جھو نہیں ہوئی. پھر اسی لیے آسمان سے برکات کا نزول رک جاتا ہے. صلاح الدین ایوبی نے جنگ ہو گئی, رینالڈ پکڑا گیا, صلاح الدین ایوبی کے سپاہیوں نے کہا, جرنیلوں نے کہا, نیچے جو فوجی افسر تھے انہوں نے کہا سر اس کو ہم فارغ کریں, کہا نہ کسی نے اس کو ہاتھ ہی لگانا, میرے پاس لاؤ. لے کے آئے صلاح الدین ایوبی, سلطان صلاح الدین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا صلاح الدین ایوبی کا اصول ہے جو آدمی قیدی ہو جائے کبھی قیدی کے ساتھ برا سلوک نہیں کیا. کیوں؟ انہوں نے کہا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قیدیوں سے اس نے سلوک کرو, اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے قیدیوں سے اس نے سلوک کرو. ہمارے تو مدینہ منورہ میں جو قیدی ہو کے آئے تھے بدر کے, صحابہ خود بھوکے رہتے تھے ان کو کھانا کھلاتے تھے, خود بھوکے رہتے تھے ان کو کھانا کھلاتے تھے. تو کہا میں قیدیوں کے ساتھ برا سلوک نہیں کرنے, کہ تم مجھے بتاؤ تم نے کہا تھا کہ گنبد خضرا کے مقیم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور پہ جاؤ گے, گنبد خضرا کو شہید کرو گے, پھر ان کے جسد پاک کو نکالو گے, یہ تم نے کہا تھا؟ اس نے کہا کہا تھا. کیا پھر ان کے آر ہو جا. یہ صلاح الدین ایوبی کی تلوار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کا سرتن سے جدا کر دی, قتل کر دیا اس کو سب کے سامنے. پھر اللہ نے مقام دیا صلاح الدین ایوبی, ساری عمر مسکرائے نہیں. تو جب میں ایک دفعہ جمعے کی نماز جمعۃ الوداع تھا پڑھنے کے لیے گئے تو امام صاحب بیٹھے ہوئے تھے, خطیب صاحب جوش میں تھے. اس نے کہا لوگ جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو پھر وہ رونت ہوتی ہے, کسی سے ہنس کے بات بھی نہیں کرتے, اسمائل نہیں دیتے. صلاح الدین ایوبی کبھی مسکرائے نہیں تھے, باتیں کرتے رہے تو جیسے ہوتا ہے نا لگا کے بات کرتے ہیں کسی کو, کہ ساری باتیں جو کر رہے ہوتے ہیں وہ کسی کو لگ رہی ہوتی. تو جب جمعے کی نماز ختم ہوئی تو سلطان صلاح الدین ایوبی صاحب گئے اور انہوں نے جا کے یہاں سے پکڑا خطیب صاحب. انہوں نے کہا مولانا آپ نے درست فرمایا کہ لوگ واقعی ایسے ہوتے ہیں جو اقتدار میں آتے ہیں رعونت کی وجہ سے وہ کسی کو اسمائل نہیں مسکراتے نہیں. مولانا مجھے ایک بات تو بتاؤ, جس بندے کے پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے قیامت کے روز اور قبر میں ہماری شفاعت کرنی ہے, جس جگہ انہوں نے 1,24,000 یا کم و بیش انبیاء کی امامت کی ہو, جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جبین نیاز جھکی ہو اللہ کی بارگاہ میں, جہاں مصطفیٰ کریم نے سجدہ کیا ہو, وہ بیت المقدس جو ہے وہ کافروں کے قبضے میں ہو, وہ عیسائیوں کے قبضے غیر مسلموں کے قبضے میں ہو, اور میں مسکراتا اچھا لگتا ہوں؟ مولوی صاحب میں مسکراؤں گا, میں کہہ کے لگاؤں گا, ذرا انتظار کرو. گیا 26-25 کی رات کو پہنچ گیا. کیا میں کہہ رہا ہوں؟ یعنی 26 کی رات شروع ہو گئی نا, وہ 25 کا دن گزار کے 26 کی رات پہنچ گیا. انہوں نے کہا جی پتہ کیا, جو جاسوس گئے ہوئے تھے انہوں نے کہا تو ویسے ہی بھاگ گئے مقابلے میں, خالی کر دیا انہوں نے شہر بیت المقدس, صرف عوام باقی ہے, فوج بھاگ گئی ہے. کہا نہیں بس آرام کرو, سارے تھکے ہوئے آرام کرو. وہ سارے سوچنے لگ گئے جو اس کے نیچے کمانڈر تھے, انہوں نے کہا شہر خالی ہے ہم جلدی اندر چلے گئے, عیسائی پھر جمع نہ ہو جائیں, وہ اپنی قوت کو مشتمل نہ کر لیں, اندر داخل ہونا چاہیے, کیوں نہیں جا رہے؟ کہا آرام کرو, نماز عشاء بھی پڑھ کے سب کو کہا سو جاؤ. خود اٹھ گیا. وہ سب زندہ دار ہوتے تھے میاں, وہ تاجد گزار جب ہمارے حکمران ہوتے تھے دنیا ہمارے نام سے ڈرتی. کل تک ترکی کے, کل تک
یہ 400 سال پہلے تک، بلکہ 100 سال پہلے تک، ہمارا 150 سال تک پوری دنیا پہ ہم نے حکومت کی ہے میاں، وہ کون تھے؟ ترک عاشق تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رات کو نوافل پڑھے، تلاوت کرتا رہا ساری رات، شکر کے شکرانے کے نفل پڑھتا رہا. اگلا دن آ گیا، انہوں نے کہا حضرت چلیں، ٹھہر دو. 27 رجب شروع ہوگی، 26 کا دن گزار کے 27 کی شام کو کہتا ہے چلو بھائی اذان دو، اذان دے دی. کہتا اب نماز چل کے اس جگہ پڑھنی ہے جہاں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمے پاک لگے تھے، وہاں ہماری جبیلیں جھکیں گی. کہتا اب سمجھ آئی ہے، معراج کی رات حضور 27 کو یہاں سے گئے تھے، انبیاء کی امامت کی تھی، اس دن میں نے اس شہر میں داخل ہونا ہے. پھر اس کا نام زندہ نہیں رہے گا. یہ تھے ہمارے حکمران، وہ سمجھتے تھے. آپ کو بتایا کہ حضرت عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو پانچواں خلیفہ راشد، ویسے لوگ غلط کہہ دیتے ہیں، یہ چھویں بنتے ہیں، پانچویں خلیفہ راشد امام حسن علیہ السلام ہے. کون ہے؟ امام حسن علیہ السلام. انہوں نے پھر 6 ماہ بعد حکومت چھوڑ دی تھی، تو چھٹے جو ہیں وہ سید عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حالت کیا ہے؟ جس راستے سے گزرتے تھے تو لوگ کہتے تھے لگتا ہے عمر بن عبد العزیز گزر کے گیا ہے، اتنا قیمتی عطر، زرق برق لباس، اعلیٰ گھوڑوں کی سواری. خلیفہ بنتے ہیں، پہلے دن کہا کہ ساری بنی امیہ کی جائیدادیں جو ہیں، یہ بڑے بڑے سیٹھوں نے جو جائیدادیں بنائی، جو ٹھیکے دیے، جو کک بیکس لیے ہیں، سب کو پکڑو. جس کے باہر پیسے گئے ہوئے ہیں، باہر کے ملک کے بینکوں میں، وہ بھی سارے پکڑ لو. سارے بندے پکڑ لیے، کہا پیسے جمع کراؤ. سب اپنے پیسے بھی جمع کرا دیے. بس میں اس کو کنکلوڈ کر رہا ہوں. عید کا دن آیا، بیٹیاں دونوں باپ کی خدمت میں جا کے کہتی ہیں ابا جان کل عید الفطر ہے، ہمارے پاس کپڑے کوئی نہیں. یہ وہ خلیفہ وقت ہے جب بیت المال کے پاس سے گزرتا تھا، اپنے ناک پہ رومال رکھتا تھا کہ کہیں بیت المال کا عطر جو ہے میرے ناک میں نہ چلا جائے. یہ دیانت کی کیفیت تھی. تو رو پڑے اور کہا بیٹیوں میں تو پیسے کوئی نہیں، لیکن میں بیٹیاں ہیں، بیٹیوں کو کوئی نہ نہیں کر سکتا، بڑی پیاری ہوتی ہیں بیٹیاں. کہا فائنانس منسٹر کو بلاؤ. فائنانس منسٹر کو بلائے گئے. اللہ پاکستان کو ایسے فائنانس منسٹر دے گا، اور اللہ قادر ہے، انشاءاللہ دے گا. وہ وقت آئے گا آپ جیسے نیک لوگ، اللہ تعالیٰ عمر بن عبد العزیز کو جیسے فائنانس منسٹر دیے تھے ویسے ہمیں بھی عطا کر. بلایا کہا جناب میرا وہ جو تنخواہ ہے میری، اس میں سے کچھ پیسے ایڈوانس دے دیں، میری بیٹیاں آئی ہیں، کل عید کا دن ہے، میں ان کو کپڑے لے کے دے دوں. اس نے کہا حضور آپ کے حکم کی تعمیل، آپ بادشاہ وقت ہیں، آپ خلیفۃ المسلمین ہیں، یہ گارنٹی دے دیں کہ کل تک آپ زندہ رہیں گے، کل تک کی تنخواہ تو آنے والے 15 دن کی میں آپ کو دے دوں، آپ 15 دن تک زندہ رہیں گے، یا 1 مہینے کی تنخواہ ایڈوانس دوں، زندہ رہیں گے. کہنے کہ مجھے تو ایک لمحے کا بھائی پتہ نہیں، اگلے سانس کا پتہ نہیں. تو اس نے کہا پھر، کہنے کہ نہیں پھر تم رہنے دو. بیٹیوں کو بلایا، ہاتھ جوڑ دیا اپنی بیٹیوں کے سامنے کہ نہیں بیٹیوں، یہ بیت المال تو عوام کا حق ہے، یہ قومی خزانے پہ عوام کا حق ہے، ان کی فلاح و بہبود پہ خرچ کرنا ہے. اس لیے میں روز کہتا ہوں دعا کرو اللہ تعالیٰ دولت لوٹنے والے نہیں، دولت لٹانے والے ہمیں عطا فرمائے، جو اس ملک کے عوام پہ لٹائیں، جو اللہ اور اللہ کے رسول کے وفادار ہوں. پھر قرآن حکیم کی جو آیا مبارکہ میں نے شروع میں آپ کے سامنے تلاوت کی تھی، جو لوگ بعد میں آئے دوست، ان کے لیے برکت کے لیے صرف یہ آیا مبارکہ پڑھ رہا ہوں. دوبارہ اس پہ تفصیل سے بات ہوگی. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَٰكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. حقیقت یہ ہے ساری عزت اللہ تعالیٰ کی ہے، ساری عزت رب کے لیے ہے، اس کے رسول کی ہے، اور اہل ایمان مومنین کی ہے، لیکن منافقوں کا اس کا علم نہیں ہے، وہ نہیں سمجھتے. تو عزت اللہ اور رسول سے تعلق سے. اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری نصیب فرمائے.